وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. قال الله تبارك وتعالى عليه في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فمن زحزح عن النار ودخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. اللہ پاک جل شانہ نے اپنے پیارے اور اپنے محبوب بندوں کی چند صفات کا تذکرہ قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ یہ میرے محبوب بندے ہیں اور یہ میرے خاص بندے ہیں، جن کا چند صفات اللہ پاک جل شانہ نے بیان فرمائی. فرمایا کل 13 صفات ہیں، جن میں 6 صفات ایسی ہیں کہ وہ ان کی زندگی کا خاصہ ہوتی ہیں، اور 7 صفات ایسی ہیں کہ جو وہ اس سے بچتے ہیں، یعنی اپنے آپ کو ان صفات سے مزین کرتے ہیں، تو وہ اللہ پاک جل شانہ کے خاص بندے ہیں جنہیں عباد الرحمن کے نام سے بیان کیا گیا. تو اللہ پاک جل شانہ نے ان کی چند صفات کا تذکرہ فرمایا. سورہ فرقان کی آخری آیات ہیں، انہیں عباد الرحمن کے نام سے پکارا گیا کہ یہ اللہ کے خاص بندے اور برگزیدہ بندے ہیں، جن کی صفات کا تذکرہ اللہ پاک جل شانہ نے سورہ فرقان میں بیان کیا. کہا عباد الرحمن ہے، یہ اللہ کے بندے ہیں خاص. عبد کہتے ہیں اس بندے کو جو 100% اپنے آقا کی اطاعت میں ہو، اس کی نافرمانی سے بچتا ہو، اور 100% اس کی فرما برداری میں لگا ہوا ہو، اپنے آپ کو اس کی مالک کی نافرمانی سے بچاتا ہو، اس کو کہتے ہیں عبد اور غلام. جیسے کہ غلام خریدا جاتا ہے تو وہ 100% مالک کی اطاعت کرتا ہے، اس کی نافرمانی سے اپنے آپ کو بچاتا ہے، جس طرح آقا اور مالک اسے کہتا ہے بالکل وہ اسی کے مطابق اس کی فرما برداری میں لگا رہتا ہے. تو اللہ پاک جل شانہ نے اپنے کچھ مخصوص بندوں کو، کچھ خاص بندوں کو عباد الرحمن کے نام سے یاد فرمایا. یہ بھی وہ بندے ہیں، یہ بھی وہ خاص بندے ہیں جو اللہ پاک جل شانہ کی عبادت میں اور اس کے سامنے فرما برداری میں اور سر خم تسلیم کرنے میں اپنے آپ کو جھکاتے ہیں، عاجزی اور انکساری کرتے ہیں، 100% فرما برداری اور اطاعت میں زندگی کو لاتے ہیں. تو یہ عباد الرحمن ہیں. ان کی دوسری صفت یہ ہے کہ الذین یمشون علی الارض ہونا، زمین پر عاجزی اور انکساری سے چلتے ہیں، زمین پر جب چلتے ہیں تکبر نہیں کرتے ہیں، اکڑ نہیں کرتے ہیں، اس کے سامنے چلتے ہوئے بھی ڈر رہے ہوتے ہیں کہ کہیں ہماری چال میں تکبرانہ چال شامل نہ ہو جائے. ان کی چال سے عاجزی ظاہر ہوتی ہے، ان کی گفتار سے عاجزی ظاہر ہوتی ہے، ان کے زبان سے عاجزی ظاہر ہوتی ہے، ان کی آنکھوں سے عاجزی ظاہر ہوتی ہے، ان کے کانوں میں عاجزی، جسم پورا کا پورا وہ عاجزی سے مزین ہوا کرتا ہے. یہ اللہ کے خاص بندوں کی صفات ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام
فرمایا جب چلا کرتے تھے آپ کے جسم مبارک سے عاجزی نظر آتی تھی، آپ یوں چلا کرتے تھے جیسے آپ کسی سیڑھی سے اترتے ہوئے نیچے تشریف لا رہے ہوں، انتہائی عاجزی سے جھکے ہوئے اللہ جل شانہ کی زمین پر چلا کرتے تھے، تو کہا اللہ کے جو خاص بندے ہیں وہ بھی اس طرح زمین پر چلتے ہیں، عاجزی کرتے ہیں، انکساری کرتے ہیں، تکبر نہیں کرتے ہیں، ان کی گفتار میں، ان کے اعضاء میں کوئی تکبر نہیں ہوتا، انتہائی عاجزانہ طور پر وہ زندگی گزارتے ہیں، انہیں بھلا کوئی برا بھلا بھی کہہ دے تو بھی وہ اس سے لڑتے نہیں ہیں، انہیں اگر کوئی کا دل توڑ دے تو بھی وہ عاجزی سے پیش آتے ہیں، حتیٰ کہ اگر ان کے ساتھ کوئی بندہ زیادتی بھی کر لے تو بھی وہ عاجزی سے پیش آتے ہیں۔ اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مومن ہے وہ فراست سے بھرا ہوا ہوتا ہے، حکمت سے بھرا ہوتا ہے، ان باتوں کا جواب نہیں دیتا ہے، وہ اللہ پاک جل شانہ پہ چھوڑ دیا کرتا ہے۔ جیسے کہ کسی اللہ والے کے بارے میں مشہور ہے، چلے جا رہے تھے، کسی صاحب نے ان کو کہا کہ اوے کتے، اب ساتھ جو مریدین تھے انہوں نے کہا حضرت آپ کے بارے میں یہ بات کہی ہے، لہذا ہم اس سے بھی پوچھ لیتے ہیں کہ جرأت کیسے ہوئی۔ فرمایا انہیں کچھ نہ کہو، اگر میرے مرنے کے بعد اللہ پاک جل شانہ نے مجھے معاف کر دیا تو پھر تو میرا معاملہ درست رہے گا، اور ابھی چونکہ مجھے معلوم نہیں ہے کہ میری بخشش ہوتی بھی ہے کہ نہیں ہوتی ہے، یہ عاجزی کا مقام تھا، اور اگر قیامت کے دن حشر کے میدان میں میں بخشا گیا، میری بخشش ہو گئی، تو پھر تو میں افضل ہوا، اور اگر میری بخشش نہ ہوئی تو مجھ سے تو پھر وہ کتا ہی بہتر ہوا، کیونکہ اس کا کوئی حساب و کتاب نہیں ہے، وہ تو اللہ کے ہاں اس نے اپنے کیے ہوئے کا حساب نہیں دینا ہے، میں تو دنیا میں جو زندگی گزار رہا ہوں اس کا میں نے اللہ پاک جل شانہ کے سامنے حساب دینا ہے، اس لیے میں اس کو اس کے بدلے میں کچھ نہیں کہتا ہوں۔ تو یہ عاجزی ہوتی ہے، یہ انکساری ہوتی ہے، اللہ کے خاص بندوں میں بھی یہ عاجزی اور انکساری ہوتی ہے، ان کا دل توڑ دے کوئی تو بھی کچھ نہیں کہتے ہیں، انہیں کوئی برا بھلا کہہ دے تو بھی کچھ نہیں کہتے ہیں، زمین پہ ان کی چال سے ہی پتہ چلتا ہے واقعی یہ اللہ کے نیک بندے جا رہے ہیں، واقعتاً یہ اللہ کے خاص بندے جا رہے ہیں، جو انتہائی جھکاؤ کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ زمین پر چلتے ہیں۔ تو یہ دوسری صفت ہے عباد الرحمن کی، کہ الذین یمشون علی الارض ہونا، انتہائی عاجزی سے چلتے ہیں۔ پھر فرمایا ان میں جو تیسری صفت ہے، وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، جب ان سے کوئی مخاطب ہو، ان سے کوئی گفتگو کرے، جاہلانہ بات بھی کر دے، قَالُوا سَلَامًا، یہ اسے سلام کر دیتے ہیں، اسے جھگڑتے نہیں ہیں، اس سے اختلاف نہیں کرتے ہیں، اگر ان سے کوئی جاہلانہ سوال کر لے تو بھی محبت سے پیش آتے ہیں، تو بھی پیار سے پیش آتے ہیں۔ ایک صحابی نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قیامت کب آئے گی؟ قیامت کے بارے میں سوال کیا، آپ نے یہ نہیں فرمایا کہ تم یہ سوال کیوں کرتے ہو، یہ سوال تو کافر کیا کرتے ہیں، قرآن پاک میں بارہا کفار نے یہ سوال کیا، یسألونک عن الساعۃ ایان مرساہا، اے محمد یا ربی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہمیں بتائیے جس قیامت کے بارے میں آپ بارہا تذکرہ فرماتے ہیں، یہ قیامت کب آئے گی؟ اب ایک صحابی نے جب پوچھا، آپ علیہ السلام نے یہ نہیں فرمایا، یہ سوال تو اکثر بیشتر کفار کیا کرتے ہیں، آپ نے فرمایا اے میرے صحابی، کیا تم نے اس قیامت کے لیے تیاری کی ہے؟ تمہاری تیاری کس قدر ہے کہ تم قیامت کے متعلق سوال کرتے ہو یا پوچھتے ہو؟ تو وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، کہ جب ان سے کوئی مخاطب ہو تو یہ سلامتی والے ہوتے ہیں، یہ غصہ نہیں کرتے ہیں، یہ انتہائی عاجزی کے ساتھ اسے بھی جو ہے جواب دے دیتے ہیں، بھلے اس کا سوال جاہلانہ کیوں نہ ہو، بھلے اس کا گفتگو جاہلانہ کیوں نہ ہو، بھلے اس کا رویہ جاہلانہ کیوں نہ ہو، اللہ کے جو خاص بندے ہوتے ہیں ان کے ساتھ بھی پیار و محبت سے پیش آتے ہیں، اور انہیں پیار محبت سے سمجھا دیا کرتے ہیں، انہیں پیار محبت سے بات سمجھا دیا کرتے ہیں، کہ غصے نہیں ہوتے ہیں، ان سے ناراض نہیں ہوتے ہیں۔ تو فرمایا یہ تیسری صفت ہے
اللہ کے خاص بندوں کی پہلی صفت الذین یمشون علی الارض ہونا، عاجزی سے چلتے ہیں زمین پر، ان کی طبیعت میں تکبر نہیں ہوتا. فَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، جب ان سے کوئی جاہل مخاطب ہو تو قَالُوا سَلَامًا، تو وہ اسے کہتے ہیں کہ سلام ہو، یعنی سلامتی سے اس کے ساتھ پیش آتے ہیں. پھر فرمایا اللہ کے خاص بندوں کی تیسری صفت یہ ہے وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا، فرمایا کہ وہ رات دن سجدوں میں ہوتے ہیں، رات دن ان کے عبادت میں گزرتے ہیں، رات دن وہ اللہ پاک جل شانہ کے سامنے عاجزی اور انکساری کرتے ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا معمول تھا آپ عشاء کی نماز پڑھ کے فوراً سو جاتے تھے، پھر تہجد کے وقت میں آپ بیدار ہوتے، پھر اگر سحری کرنی ہوتی آپ سحری فرماتے، اور پھر آپ تہجد میں کھڑے ہو جاتے. آپ کو پتہ ہے تہجد شروع میں فرض کر دی گئی تھی، پھر اللہ پاک جل شانہ نے اس میں رعایت دی. قرآن پاک کی سورہ مزمل میں بیان کیا یا ایوہ المزمل، اے چادر اوڑھنے والے نبی جی، قم اللیل الا قلیلا، ساری رات عبادت میں کھڑے رہیے، الا قلیلا مگر تھوڑا سا حصہ آرام کیجئے، باقی ساری رات آپ عبادت میں گزار دیجئے. اور پھر فرمایا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا نصفہ او انقص، یا رات کا آدھا حصہ، آدھی رات عبادت میں گزاریے، او انقص یا اس سے کچھ کم، ساری رات عبادت میں گزارنی ہے، او زد علی یا کچھ زیادہ کر لیں یا کچھ کم، لیکن آدھی رات تو عبادت میں ہی رہے، یہ فرض کر دیا گیا تھا. پھر کہا او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا، اس دوران جب آپ قرآن پڑھیں عاجزی اور انکساری سے اللہ پاک جل شانہ کے سامنے، تو ترتیب سے، ترتیل سے، تجوید سے قرآن پڑھیں، اس حساب سے پڑھیں، اس ترتیب سے پڑھیں کہ قرآن وہ سمجھ بھی آئے، قرآن کا حق بھی ادا ہو. جس طرح قرآن پاک کا حق ہے کہ اس کو تجوید کے ساتھ، اچھے انداز میں، تصحیح کے ساتھ پڑھا جائے، اس انداز سے قرآن پڑھیں. اور یہ رات کو حکم دیا کہ ساری رات کھڑے ہو کے عبادت کریں. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین دن کو وہ گھوڑوں کے پشتوں پر اور پیٹھوں پر ہوا کرتے تھے، رات کو وہ مصلے بچھا کے اللہ کے سامنے رویا کرتے تھے. تو کہا یہ اللہ کے خاص بندوں کی علامت ہے کہ وہ کچھ دیر رات کو ضرور عبادت کیا کرتے ہیں، اول رات میں اٹھ کے تھوڑی سی عبادت کر لیا کرتے ہیں، یا درمیان رات میں ان کو توفیق مل جائے تو عبادت کر لیا کرتے ہیں، اور نہیں تو آخری حصے میں تہجد میں وہ کھڑے ہو کر اپنے رب کے سامنے نظر و نیاز کی باتیں کیا کرتے ہیں، اس کے سامنے گڑ گڑاتے اور روتے ہیں، عاجزی کرتے ہیں. اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ اللہ پاک جل شانہ نے کچھ فرشتے مخصوص کیے ہوئے ہیں، کچھ فرشتے وہ اللہ تعالیٰ کے جو پسندیدہ لوگ ہیں ان کو تہجد کے وقت میں بیدار کرتے ہیں. چنانچہ وہ کوئی الارم نہیں لگاتے ہیں، وہ کوئی ٹائم نہیں لگاتے ہیں، رات کو وہ سو جاتے ہیں، سوتے میں جب تہجد تو فرمایا جب تہجد کا وقت آتا ہے تو اس وقت جو ہے وہ فرشتے انہیں بیدار کر دیتے ہیں، انہیں اٹھا دیتے ہیں، چنانچہ وہ بیدار ہو جاتے ہیں، آ کر حدیث پاک میں آتا ہے پر مارتے ہیں جس سے وہ جاگتا ہے، اٹھ جاتا ہے. ہاں جی آپ مجھے بتائیں نبی علیہ السلام کے زمانے میں، صحابہ کرام کے زمانے میں کون سے الارم ہوتے تھے، کون سی گھڑیاں ہوتی تھیں، بعد میں کتنے اللہ والے لوگ گزرے ہیں جن کی ایک رات بھی تہجد کی قضا نہیں ہوئی ہے، ایک رات بھی تہجد نہیں چھوڑی ہے انہوں نے، ساری زندگی تہجد کے ساتھ انہوں نے زندگی گزاری ہے. تو حدیث پاک میں آتا ہے کہ وہ اللہ کے خاص بندے ہوتے ہیں، اللہ کے محبوب بندے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو بڑے پیارے ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے فرماتے ہیں جا کر انہیں بیدار کر دیں، آ کر وہ پر مارتے ہیں تو وہ بیدار ہوتا ہے، وہی تہجد کا عین وقت ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پوری دنیا میں جو بھی میرے محبوب بندے ہیں انہیں بیدار کر دو، یہ مجھ سے نظر و نیاز اور محبت کی باتیں کرنے کا وقت ہے. تو اللہ کے پیارے لوگ تہجد میں کھڑے ہو جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑاتے اور عاجزی کرتے ہیں، مانگتے ہیں. پھر فرمایا ایک اور فرشتہ آتا ہے، وہ جو لوگ
حتیٰ کہ ساری رات بھی کچھ لوگ جاگ رہے ہوتے ہیں، لیکن آپ نے دیکھا ہوگا شادی بیاہ میں دیگر جو اس طرح کے پروگرام ہوتے ہیں، وہ تہجد کے وقت عین آ کے سو جائیں گے، 3 بجے آ کے، 4 بجے آ کے، ان کو توفیق نہیں ہوتی ہے کہ ساری رات تو جاگتے رہیں، اب اللہ تعالیٰ کے سامنے تہجد کا وقت ہے، نوافل چند پڑھ لیے جائیں اور اللہ تعالیٰ کے سامنے عاجزی اور انکساری اور ذکر کر لیا جائے، تو فرمایا اللہ فرماتے ہیں ان فرشتوں سے کہ ان کو سلا دو، یہ میرے محبوب بندے نہیں ہیں، یہ میرے پسندیدہ بندے نہیں ہیں، اب میں جب اپنے پسندیدہ بندوں کے سامنے ہوں اور وہ میرے سامنے ہیں تو میں ان کا منہ ہی نہیں دیکھنا چاہتا، انہیں سلا دو۔ تو حدیث پاک میں آتا ہے اب یہ لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ لوگ ہوتے ہیں، تو یہ تہجد میں کھڑے ہوتے ہیں تو عبادت کرتے ہیں اللہ پاک جل شانہ کی، اور اس لیے فرمایا جو آدمی تہجد کا اہتمام کرتا ہوتا ہے اس کے چہرے پہ نور آ جاتا ہے، وہ اصل میں ہوتا ہے اس طرح ہے کہ اللہ پاک جل شانہ نور ہیں، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں چونکہ یہ میرے خاص بندے ہیں، اپنے نور میں سے کچھ حصہ اللہ تعالیٰ اپنے خاص بندوں کو بھی عطا فرما دے، تو چہروں پہ نور ہوتا ہے، ان کے جسموں پہ نور آ جاتا ہے، تو یہ اللہ کے خاص بندے ہوتے ہیں، والذین یبیتون لربہم، ان کا رات بھی ان کے عبادت میں گزرتی ہے، ان کے دن بھی عبادت میں گزرتے ہیں۔ چنانچہ بہت سے لوگ کہ اللہ والے کے پاس آدمی آیا، کہنے لگا جی دعا فرمائیں، بہت ارادہ کرتا ہوں، بڑا دل کرتا ہے رات کی تہجد مل جائے، یہ اللہ کے خاص ولیوں کی نماز ہے، اللہ کے خاص بندوں کی نماز ہے، انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام، سارے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام تہجد کا اہتمام فرماتے تھے، کیونکہ یہ جو رات کی عبادت ہے نا، یہ نفس کو روندتی ہے، قرآن پاک میں ہے کہ نفس کو وط و اق و مقیلا، روند کے رکھ دیتی ہے نفس کو، تو یہ خاص بندوں کی نماز ہے، اس لیے آپ میرے لیے دعا فرمائیے اللہ پاک مجھے اس کی توفیق عطا فرما دیں۔ انہوں نے فرمایا اپنے دن کو گناہوں سے خالی کر لو، اپنے دن کو گناہوں سے خالی کر لو، اللہ پاک جل شانہ رات کو تہجد کی توفیق بھی عطا فرما دیں۔ دن ہمارے گناہوں سے بھرے ہوتے ہیں، دن کو ہم بد نظری بھی کر لیتے ہیں، دن کو ہم جھوٹ بھی بول لیتے ہیں، دن کو جو ہے ہم دیگر جو گناہ ہیں ان میں ہم جرات اور ہمت کر لیتے ہیں، پھر ہم کہیں کہ رات کو تہجد بھی نصیب ہو جائے، تو یہ ایسا نہیں ہوگا، پہلے اپنے دل کو ہم پاک کریں گے، آنکھوں کو پاک کو نور سے بھر دیں گے، دلوں کو نور سے بھر دیں گے، تو اللہ پاک جل شانہ ہم اس کی توفیق بھی دے دیں گے۔ تو یہ اللہ کے خاص بندوں کی علامت ہے کہ ان کی دن رات وہ جو ہے عبادت میں گزرتے ہیں۔ تو پھر فرمایا آگے والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم، یہ سب ہونے کے باوجود بھی دن رات عبادت میں بھی ہیں اور زمین پر عاجزی سے بھی چلتے ہیں، اور اسی طریقہ سے اگر کوئی جاہل بھی ان کے سامنے آ جائے تو بھی یہ محبت اور پیار سے بات کرتے ہیں، اس سب کے باوجود بھی ربنا اصرف عنا عذاب جہنم، یہ جہنم سے پناہ مانگتے ہیں، یہ جہنم سے ڈرتے ہیں، یہ جہنم سے خوف کرتے ہیں، ہر نماز کے بعد یہ دعا کیا کرتے ہیں اللہم اجرنا من النار، اللہ میں جہنم سے بچا دے، جس سے نبی علیہ السلام نے پناہ مانگی اور اپنے صحابہ کرام اور اپنی امت کو پناہ مانگنے کا حکم دیا، اور جب حتیٰ کہ جب جبرائیل امین آئے اور آ کر بتایا یا رسول اللہ آپ کی امت کے کچھ افراد وہ اپنے گناہوں کی وجہ سے جہنم میں جائیں گے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام غمگین ہوئے رونے لگے، میں میری امت کے افراد جہنم میں جائیں گے، تو کہاں کہاں ایک صورت ہے، اگر وہ توبہ اور استغفار کر لیتے ہیں، الا من تاب و آمن و عمل صالحا، پھر نیک اعمال میں لگ جاتے ہیں، ایمان کی دولت تو ان کے پاس پہلے ہی موجود ہے، تو اللہ پاک جل شانہ انہیں معاف فرما دیں گے۔ اور فرمایا کہ آپ کی امت کے لوگ اگر ایک آنسو ہی بہائیں گے تو اللہ پاک پوری جہنم کو بجھا دے، ان کے توبہ کے ایک آنسو سے اللہ تعالیٰ پوری جہنم کو بجھا دیں گے، یہ ایک مومن کی توبہ کی برکت ہے، ایک مومن کے سچے اللہ سے تعلق کی برکت ہے، الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت، اسے اللہ کے نبی علیہ السلام نے حدیث کی صورت میں بتایا، سمجھدار وہ ہے جو اپنے نفس کو سمجھدار بنا لے، یعنی اطاعت خداوندی میں آ جائے، بے وقوف اور احمق وہ ہے جو اپنی زندگی کو ضائع کر دے اور یہ کہے وتمنا علی اللہ، اللہ پہ امیدیں باندھے گناہوں کے ساتھ، اللہ پہ امیدیں باندھو فرما برداری کے ساتھ، نیک اعمال کے ساتھ، تو والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم، یہ عبادت کے باوجود بھی ڈرتے ہیں، یہ رونے کے باوجود بھی ڈرتے ہیں،
کہ نیک اعمال بھی کر رہے ہوتے ہیں ساتھ ساتھ ڈر بھی رہے ہوتے ہیں. اس لیے فرمایا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ساری ساری رات کبھی عبادت فرماتے تھے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ عرض کیا رسول اللہ آپ تو معصوم ہیں, قرآن میں اللہ فرماتے ہیں لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر, اولاً تو آپ کے گناہ ہیں ہی نہیں, آپ معصوم ہیں, اگر آپ سے کچھ خطائیں بھی ہیں تو اللہ پاک جل شانہ نے وہ خطائیں بھی آپ کی معاف فرما دی ہیں, تو لہذا آپ ساری ساری رات عبادت کرتے ہیں, آپ کے پاؤں مبارک میں ورم آ جاتا ہے, سوزش آ جاتی ہے, آپ اس قدر عبادت میں مشقت کیوں کرتے ہیں؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ عائشہ کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ اللہ نے مجھے نبی بنایا, اللہ نے مجھے نبوت عطا فرمائی, اللہ نے مجھے امام الانبیاء بنایا, اللہ تعالیٰ نے مجھے آخری امت عطا فرمائی, اس پر میں اللہ کی اس قدر عبادت کرتا ہوں کہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں. تو کہا یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کے خاص بندے ہیں, والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم, جہنم کے عذاب سے پناہ مانگتے ہیں, انہا ساعت مستقر و مقاما, کیوں پناہ مانگتے ہیں؟ کہ یہ بڑی بری جگہ ہے, ساعت مستقرہ ٹھہرنے کے اعتبار سے, و مقامہ اور مقام کے اعتبار سے, اس میں جو تھوڑی دیر کے لیے بھی چلا گیا نا, فرمایا اس کے لیے بہت بڑی سزا ہے, ساری دنیا کے سکھ بھول جائے گا. حدیث میں آتا ہے جب جنتی لوگ جنت میں جائیں گے نا تو جنت کے نظارے اور خوبصورت اور جنت کی رونقیں اور اس کے مناظر جب دیکھیں گے تو کہیں گے اللہ کی قسم دنیا میں ہم نے کوئی دکھ نہیں دیکھا, سارے دکھ جنت کو دیکھتے ہی بھول جائیں گے. حالانکہ دنیا کی زندگی ان کے دکھوں سے بھری ہوئی ہوگی, لیکن جنت کی ایک نظر سے سارے دکھ بھول جائیں, ایک نظر سے سارے. آپ نے فرمایا وہ ایسی نعمتیں ہیں کسی آنکھ نے دیکھا نہیں, کسی کان نے اس کے بارے میں سنا نہیں, اور کسی کے دل میں اس کا خیال کھٹکا نہیں. ایسی اللہ پاک نے جنت تیار کر رکھی ہے اہل ایمان کے لیے کہ وہ دیکھتے ہی سارے دکھ بھول گئے. جہنمی لوگ جب جہنم میں جائیں گے تو جہنم کو دیکھنے کے بعد دنیا میں بڑی عیش و عشرت سے زندگی گزاری ہوگی, لیکن جہنم کو دیکھتے ہی کہیں گے اللہ کی قسم آج تک ہم نے سکھ کوئی دیکھا ہی نہیں, ہم نے کوئی سکھ نہیں دیکھا, ہمیں کوئی سکھ نہیں ملا. جہنم کی تکالیف سے اس قدر پریشان ہوں گے. تو کہ ساتھ مستقر و مقامہ, یہ بڑی بری جگہ ہے, مستقرہ ٹھہرنے کے اعتبار سے, و مقامہ اور مقام کے اعتبار سے. تو اس لیے اللہ کے نیک لوگ جہنم سے پناہ مانگتے ہیں. تو آج جو ہے آپ کے سامنے اللہ کے خاص بندوں کی صفات بیان کی گئی ہیں, ہم اپنے اندر غور کریں کہ ہمارے اندر بھی اللہ کے پسندیدہ لوگوں کی صفات ہیں, اگر ہیں تو ہم بھی اللہ کے پسندیدہ لوگوں میں شامل ہیں, اگر نہیں ہیں تو ہمیں بھی فکر کرنے کی ضرورت ہے. ایک دفعہ پھر دہرا دیتا ہوں مختصراً, کہا الذین یمشون علی الارض ہونا, عاجزی کرتے ہیں, تکبر نہیں کرتے, ان کی گفتگو میں عاجزی, ان کی چال میں عاجزی, ان کے انداز میں عاجزی. وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا, فرمایا وہ کسی سے جھگڑتے نہیں ہیں, حتیٰ کہ کوئی جاہل بھی ان کے سامنے آ جائے اس سے بھی پیار و محبت سے بات کر لیتے ہیں. پھر آگے کہا کہ وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اصْرِفْ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا, دن رات وہ عبادت میں لگے رہتے ہیں. پھر کہا جہنم سے پناہ مانگتے ہیں. اس لیے یہ صفات ہمیں بھی اپنانی چاہیے, اور ان صفات کے دائرے میں رہ کر ہم بھی اللہ پاک کے محبوب بندے بن سکتے ہیں. اللہ تعالی ہمیں اپنے محبوب بندوں میں شامل فرمائے.